अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फाद शहबाज खान। दुख्तर मशरिक और मुस्लिम दुनिया की पहली खातून वज़ीर-ए-आज़म बेनज़ीर भुट्टो की 18वीं बरसी। बेनज़ीर की जमहूरी सोच में सियासी मुफाहमत को कितनी अहमियत हासिल थी। मुज़ाकरात के लिए हुकूमत भी तैयार और हिज़्ब इख्तिलाफ भी, लेकिन मुज़ाकरात का माहौल बन नहीं पा रहा। वजूहात क्या हैं? मुस्लिम लीग नून और तहरीक इंसाफ मुज़ाकरात के मामले पर तकसीम दर तकसीम। क्या एतमाद बहाल करने के इक़दामात से ही ये तकसीम ख़त्म हो सकती है? मुज़ाकरात और मुज़ाहमत की सियासत में क्या पीटीआई के पुराने दोस्तों का असीराने कोट लखपत की पेरोल पर रिहाई का मुतालबा माना जाएगा? और अडयाला जेल के बानी की चलेगी या कोट लखपत जेल के असीरान की? क्या पीटीआई दो जेलों के बयानिए की जंग में फंस गई है? दुख्तर मशरिक और मुस्लिम दुनिया की पहली खातून वज़ीर-ए-आज़म बेनज़ीर भुट्टो की शहादत को आज 18 बरस हो गए हैं। शहीद बीबी की फ़िक्र जमहूरी थी और वो मुफाहमत पर यकीन रखती थी। इस हवाले से उन्होंने मुफाहमत, इस्लाम, जमहूरियत और मगरिब के नाम से किताब भी लिखी है। उन्होंने सख्त तरीन आमरीत में भी कानून को हाथ में नहीं लिया, जेल काटी, जिला वतनी पर मजबूर हुई, लेकिन हर बार भुट्टो की बहादुर बेटी बनकर वापस आईं। उन्हें सानिया कारसाज का भी सामना करना पड़ा, जिसमें वो बच गईं, लेकिन जमहूरियत और पाकिस्तान के दुश्मन उनके नज़रिए और सोच के खिलाफ थे, जिसके लिए उन्होंने एक बार फिर साजिश की और 27 दिसंबर 2007 को रावलपिंडी के लियाकत बाग में उन्हें शहीद कर दिया गया। लेकिन आज भी इनके कातिलों को सज़ा नहीं मिल सकी। बेनज़ीर भुट्टो की यौम शहादत पर सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी ने अपने पैगाम में कहा कि बेनज़ीर भुट्टो हमें याद दिलाती हैं कि असल बदला जमहूरियत है और इनकी ज़िंदगी और कुर्बानी पाकिस्तान में जमहूरियत की जद्दोजहद की रोशन अलामत है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने अपने पैगाम में कहा कि बेनज़ीर भुट्टो ने जमहूरियत, अवामी हकूक़ और पाकिस्तान के इस्तेहकाम के लिए बेमिसाल जद्दोजहद की। उन्होंने सियासी अमल में रवादारी को फ़रोग़ दिया, जो लायक तहसीन है। पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो के नज़दीक 27 दिसंबर हमारे लिए इज्तिमाई सोख, गौर व फिक्र और तजदीद अज़म का दिन है। बेनज़ीर भुट्टो आमरीत, इंतहा पसंदी और अदम बर्दाश्त के खिलाफ मुज़ाहमत की अलामत थी। जबकि सक्कर से गड़ी खुदाबख्श रवाना होने के मौके पर सरदार अयाज सादिक का कहना था कि बेनज़ीर भुट्टो ने अक़लियतों के हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ और पाकिस्तान को एक पुरअमन, तरक्की पसंद और जमहूरी रियासत बनाने के लिए काबिल कदर इक़दामात किए और इनकी कुर्बानियाँ और खिदमात कौम के लिए मशअल राह हैं। पीपल्स पार्टी की बहुत कुर्बानियाँ हैं जमहूरियत के लिए, और एक जो साथ है इस वक्त नेशनल असम्बली ऑफ पाकिस्तान और सेनेट में पीपल्स पार्टी का और मुस्लिम लीग नून का, वो इंशाअल्लाह एक लंबी इनिंग खेलने का इरादा है। पीपल्स पार्टी की मरकज़ी रहनुमा सेनेटर शहरी रहमान का कहना है कि बेनज़ीर शहीद ने जमहूरियत की खातिर सख्तियाँ बर्दाश्त की। उन्होंने सिखाया चाहे कितनी भी सख्तियाँ हों, रियासत पर हमला नहीं किया जाता। पाकिस्तान की जमहूरी सियासत में उन्होंने सहूबतें बर्दाश्त की, सबका सामना करते करते वो वापस आती थी। बीबी शहीद ने ये हमें नहीं सिखाया कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का एक जियाला या कारकुन, हम जैसे कारकुन, कभी रियासत के किसी सुतून के खिलाफ आवाज़ उठाए, कभी किसी छावनी पर हमला करें, कभी किसी के मुल्क के बाहर जाके, चाहे सोशल मीडिया पे हो, कहीं और तरीका हो, कभी पाकिस्तान का नाम बदनाम ना करें और रियासत का नाम बदनाम ना करें। बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने शहीद बीबी की सोच आगे लेके चले। इसमें कोई शक नहीं कि बेनज़ीर भुट्टो जमहूरियत और जमहूरी कदरों को फ़रोग़ देने के हवाले से एक आलमगीर शख्सियत थी, लेकिन वो इंतहा पसंदी और दहशत गर्दी की भींट चढ़ गईं। आगे बढ़ते हैं और मुल्क की मौजूदा सियासी मंजरनामे पर नज़र डालते हैं, जहां सियासत और जमहूरियत की गाड़ी मुज़ाकरात पर रुकी है, जबकि मुज़ाकरात को किसी भी जमहूरी निज़ाम में रीढ़ की हड्डी समझा जाता है। इख्तलाफ राय जमहूरियत का हुस्न है, लेकिन इसको तसादुम की बजाय मुकालमे और बातचीत से ही हल किया जाना चाहिए। पाकिस्तान गुज़श्ता कुछ अरसे से जिस सियासी सूरत हाल से दो चार है, इसमें मुज़ाकरात की अहमियत मुसल्लमा है और हुकूमत और अपोजिशन को भी इसका बाखूबी इदराक है। लेकिन मुज़ाकरात के मामले पर एक ऐसी तकसीम भी नज़र आती है जिसकी वजह से चाहते हुए भी मुज़ाकरात की मेज़ अभी तक सज नहीं पा रही। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ भी ये बात जानते हैं, इसीलिए उन्होंने 23 दिसंबर को अपोजिशन को मुज़ाकरात करने की एक बार फिर दावत दे दी। पीटीआई और उनके जो साथी हैं जो बात कर रहे हैं, उन्होंने, मैंने आज अखबार में पढ़ा है डायलॉग की, तो मैंने तो असम्बली में डायलॉग की उनको दावत दी, उससे पहले भी दावत दी, उसके बाद भी दावत दी। अगर वो उसके ऊपर तैयार है तो गवर्नमेंट पाकिस्तान बिल्कुल तैयार है, क्योंकि पाकिस्तान में तरक्की और खुशहाली के लिए तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ में हामनी होनी चाहिए, लेकिन इसकी आड़ में गैर कानूनी और ब्लैक मेलिंग वो नहीं हो सकती।
जो जायज़ मामलात हैं उसकी रोशनी में डायलॉग आगे बढ़ सकता है। वज़ीर-ए-आज़म की मुज़ाकरात की दावत से पहले 20 दिसंबर को बानी पीटीआई ने पीटीआई को स्ट्रीट मूवमेंट की तैयारी करने की हिदायत की थी, जबकि अगले ही रोज़ 21 दिसंबर को कौमी कॉन्फ्रेंस के एलामिया में लिखा था कि अपोजिशन मुज़ाकरात के लिए तैयार है, यानी बानी एहतजाज की बात कर रहे हैं और अपोजिशन इत्तेहाद मुज़ाकरात करना चाहता है। जबकि वज़ीर-ए-आज़म की तरफ से दावत आने पर तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान ने इसका खैर मक़दम किया और मुज़ाकरात के लिए महमूद खान अचकज़ई, अलामा नासिर अब्बास, मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर और असद कैसर पर मुश्तमिल कमेटी को तश्कील दिया। अलबत्ता इस कमेटी में पीटीआई के किसी ओहदेदार को शामिल ही नहीं किया गया। दूसरी तरफ तहरीक इंसाफ जो ये कहती फिरती है कि बानी ने मुज़ाकरात के बारे में महमूद खान अचकज़ई को फुल मैंडेट दिया था, लेकिन मुज़ाकरात की दावत से मुतल्लिक उन्होंने खुद ही फैसला कर लिया और पार्टी तर्जमान शेख वकास अकरम ने इसे हुकूमत का दोगलापन करार देकर मुस्तरद कर दिया। पीटीआई तो इन मुज़ाकरात में सर इंटरेस्टेड नहीं है। खान साहब जो है उन्होंने हुकूमत के साथ किसी भी किस्म की एंगेजमेंट से मना फरमाया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को। इसके अलावा बानी की बहन अलीमा खान ने मुज़ाकरात की दावत दिए जाने के दिन ही कह दिया था कि मुज़ाकरात की बात करने वाले बानी के साथ नहीं हैं। जब इमरान खान ने पैगाम दिया उसके बाद कोई कहेगा कि हमने हुकूमत से बातचीत करनी है तो वो इमरान खान की पार्टी का नहीं हो सकते। लेकिन केपी में कायम पीटीआई की हुकूमत के तर्जमान शफीउल्लाह जान तो कुछ और ही कह रहे हैं कि मुज़ाकरात के लिए अडयाला जेल की मुलाकातें बहाल और नए चीफ इलेक्शन कमिश्नर के तहत इंतखाबात करवाने की शर्तें मानी गई तो मुज़ाकरात होंगे। जहाँ तक मुज़ाकरात की और मज़हमत की बात है तो हम अपनी स्ट्रैटेजी और हमारा स्टांस बड़ा क्लियर है कि गैर मशरूत मुज़ाकरात ना हम करेंगे, क्योंकि हम चाहते हैं कि मुज़ाकरात हो या मज़म्मत हो वो नतीजा खेज हो। तमाम तर जिम्मेदारी जो है इस हवाले से महमूद खान अचकज़ई साहब को और अलामा नासिर साहब को इमरान खान साहब ने सौंपी हुई है। हमारा स्टांस डे 1 से बड़ा क्लियर है कि हम किसी किस्म की गैर मशरूत मुज़ाकरात नहीं करेंगे। शराइत के मामले पर भी अपोजिशन तकसीम है, क्योंकि तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के सीनियर नायब सदर मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर पहले ही वाज़े कर चुके हैं कि अपोजिशन ने हुकूमत से मुज़ाकरात के लिए कोई शर्त नहीं रखी और ना ही मुज़ाकरात बानी पीटीआई की रिहाई, जेल मुलाकातों या फिर मुकदमात ख़त्म करने के लिए होंगे, बल्कि डायलॉग सियासी अमल के बेमानी होने और इस पर कम होते अवामी एतमाद से मुतल्लिक होंगे। जबकि एक खबर के मुताबिक पीटीआई को बता दिया गया है कि मुज़ाकरात में 2024 के इंतखाबात पर कोई बात नहीं होगी। मुज़ाकरात के हवाले से हुकूमत की बात करें तो वहाँ शराइत तो नहीं, लेकिन चाहत और ख्वाहिशात ज़रूर मौजूद हैं। वज़ीर-ए-आज़म के मशीर राना सनाउल्लाह क्या कह रहे हैं? हमारा ख्याल है कि तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन जो है वो कोई अपनी रजामंदी से आगाह करेंगे प्राइम मिनिस्टर साहब को, तो प्राइम मिनिस्टर जो है वो उसके ऊपर जवाब देंगे और यकीनन वो जवाब मुस्बत होगा। वज़ीर-ए-आज़म ने अपोजिशन को जो है वो डायलॉग की दावत दी है और उनका मकसद भी यही है कि अपोजिशन से डायलॉग किया जाए। तहरीक इंसाफ वालों ने अपने आप को अलहदा कर लिया है। उन्होंने कहा कि जी ये मुज़ाकरात में हम बिल्कुल शामिल नहीं होंगे, हमारा इससे कोई तल्लक नहीं होगा। हमारी तो ये ख्वाहिश होगी कि पूरी अपोजिशन जो है वो मुज़ाकरात में हिस्सा ले। जो पीटीआई का जो यानी ऑफिशियल मौक़िफ़ है, उन्होंने इन मुज़ाकरात से या इन डायलॉग से उन्होंने लातल्की का इजहार किया। ये ऑन रिकॉर्ड है। तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन है, उससे मौलाना फजल रहमान साहब ने भी अभी तक जो है वो उसके साथ शामिल होने या उनके साथ जो है वो बैठने का उन्होंने भी इंदिया नहीं दिया। एक तरफ मुज़ाकरात की बातें हैं जिसके लिए एतमाद बहाल करने के इक़दाम करने की ज़रूरत है, लेकिन जब राना सनाउल्लाह ने तहरीक इंसाफ की मुमकिन एहतजाजी तहरीक के बारे में पूछा गया तो उनका कहना था कि इसे रोकने का इंतज़ाम फिर अलग से करना होगा। उनकी भी ये तैयारी है कि वो अलग किस्म की होगी, तो उसे फिर रोकने का इंतजाम जो है वो भी अलग किस्म का ही होगा। रोकना तो है ना, ये तो नहीं हो सकता पूरे मुल्क में किसी गली, किसी मोहल्ले, किसी कस्बे को भी जो है वो में भी पहिया जाम नहीं होगा। ऐसा करने की कोशिश करेंगे, कानून जो है वो पूरी ताकत से उनके खिलाफ हरकत में आएगा। बजाय ये कि हुकूमत मुज़ाकरात वाला माहौल बनाने की कोई कोशिश करे, इसमें तारिक फजल चौधरी का ये कहना है कि 8 फरवरी तक बानी को कैद तन्हाई में रखा जाए। अगर जेल में मुलाकातों के बाद आप एक सियासी तौर पे एक ऐसी मुलाकातें आपकी तवक्को हो कि शुरू हो जाएं और उसके बाद जो आप वहाँ से जहर उगलें अपने इदारों के खिलाफ, रियासत के खिलाफ, 8 फरवरी तक उनकी मुलाकातें बंद रहेंगी। वज़ीर-ए-आज़म तो पीटीआई से मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं, लेकिन उनके कोऑर्डिनेटर इख्तियार वली खान का कहना है कि वज़ीर-ए-आज़म ने 2 साल में 7 मुज़ाकरात की दावत दी, लेकिन तहरीक इंसाफ ने कभी भी मुज़ाकरात की बात को संजीदगी से नहीं लिया। शायद इसीलिए अब महमूद खान अचकज़ई और असीरान कोट लखपत से बात करने की बात करते हैं।
गुज़श्ता 10 दिनों में बैरिस्टर गोहर जो पीटीआई के चेयरमैन हैं, उन्होंने 3 बार वजीर आजम से बात करने के लिए, मुलाकात करने के लिए, डायलॉग के लिए लिटरली उन्होंने मिन्नत की है कि हम बात करना चाहते हैं, हमारे साथ बैठ जाएं। अगर चकजई साहब बात करते हैं तो हम उनके साथ भी बात करेंगे। अगर कोट लखपत जेल में कुछ कैदियों से बात करनी पड़ी तो बिल्कुल उनसे भी बात करेंगे। ये चकजई साहब के साथ बात करना, ये तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो अपने बानी चेयरमैन है इमरान खान साहब, ये तो उनका अदम एतमाद है अपनी जमात की तमाम क़ियादत पर। जहां तक बैरिस्टर गोहर के 10 रोज में 3 बार वज़ीर आज़म से मुज़ाकरात करने की मिन्नत समाजत करने की बात है, तो इस बारे में बैरिस्टर गोहर अली खान का कहना है कि इस पूरे साल में वज़ीर आज़म से कोई राब्ता नहीं हुआ। मुज़ाकरात की दावत तो पीटीआई ने मुस्तरद कर दी, लेकिन पीटीआई के पुराने रहनुमा फवाद चौधरी, इमरान इस्माइल और महमूद मौलवी, जिन्होंने नेशनल डायलॉग कमेटी बना रखी थी, चाहते हैं कि सियासी दर्जा हरारत कम हो, और इसके लिए उन्होंने 23 दिसंबर को वज़ीर आज़म को एक खत भी लिखा था कि मामलात को आगे बढ़ाने के लिए असीरा ने कोट लखपत को पैरोल पर रिहा किया जाए। जबकि इस खत से 2 दिन पहले महमूद मौलवी ने क्या मुतालबा किया था वो भी देख लें। इस वक्त जो कि असीरान लाहौर में है, इनको रिलीफ मिले ताकि ये जो है बाहर निकल के जो है पार्टी के लीडर से, क्योंकि ये सब पुराने लोग हैं जो कि सियासत के अंदर सालों से इन्वॉल्व हैं, ताकि ये बैठ के खान साहब को समझा सकें। मौलाना फजलुर रहमान ने हुकूमत और हिज़्ब इख्तिलाफ के मुज़ाकरात पर आमादगी को मुस्बत कदम करार देते हुए कहा है कि आएँ मुज़ाकरात में मामला तय करते हैं, लेकिन अगर ज़िद की तो हम भी करेंगे। इसी हवाले से बात करने के लिए सीनियर जर्नलिस्ट हमारे साथ मौजूद हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं, मुजीबुर रहमान शामी साहब। सर बहुत शुक्रिया। एक तो आज बीबी साहिबा की शहादत का दिन भी है, 18 बरस बीत गए। दूसरा जो टॉक आज कर रहे थे वो सारे लोग कह रहे थे कि मिसाक की बात भी होनी चाहिए, डायलॉग की बात भी होनी चाहिए, डिस्कशन भी होना चाहिए। तो क्या ऐसी यादें जो आप बता सकते हैं, डिस्कस कर सकते हैं और उनका सिरा फिर मुफाहमत से ही निकलता हो डिस्कशन को आगे बढ़ाने के लिए? शामी साहब। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के हवाले से अगर बात की जाए तो उन्होंने एक सियासी जमातों के दरमियान मुफाहमत के लिए बहुत इक़दामात किए, और पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान कौमी इत्तेहाद के दरमियान जो महाजराई हुई थी और जिसके नतीजे में फिर मार्शल लॉ लगाने का मौका मिला और जुल्फ़िकार अली भुट्टो जो है इक़्तिदार के ऐवान से निकाले गए और फिर उसके बाद उन्हें फांसी के तख्ते पे लटकाया गया। तो एक ये तवील कहानी है उस कशमकश की जो पीपल्स पार्टी और उसके मुखालफों के दरमियान बरपा रही। लेकिन जब बेनज़ीर भुट्टो ने इख्तियार संभाला है और पीपल्स पार्टी की क़यादत उनके पास आई है, तो उन्होंने अपने हरीफों से भी एक, और पीपल्स पार्टी के रवायती मुखालफिन हैं उनसे भी मुफाहमत की कोशिश की, और इस पर तो उनकी बाकायदा उन्होंने किताब भी लिखी, और फिर एक यानी मिसाके जमहूरियत जो है वो भी यानी अमल में आया, और नवाज शरीफ साहब के और उनके दरमियान ये मुआहदा तय पाया और दस्तखत हुए। तो वो भी इस नतीजे पर पहुंची थी कि एक वसी तर मुफाहमत होनी चाहिए, सियासी जमातों को और सियासी रहनुमाओं को एक दूसरे के साथ मुकालमा करना चाहिए। और जुल्फ़िकार अली भुट्टो मरहूम के ज़माने में तो मैं खुद बहुत ज़ेरे अताब रहा, लेकिन बेनज़ीर भुट्टो के दौर में उनसे मुलाकात भी होती रही, तबादला ख्याल भी होता रहा, और एक बार उन्होंने हमें दोहराने पर मदऊ किया, उसमें अल्ताफ़ हसन कुरैशी साहब भी थे और ज़ैद सुलैरी साहब भी थे, और जहाँ तक तो एक उन्होंने बाकायदा उनसे तबादला ख्याल हुआ। उसके बाद भी मौक़े मिले और वो पूरे तहम्मुल से बात सुनती थीं और अपना नुक्ता नज़र बयान करती थीं। तो इस लिहाज से उन्होंने पाकिस्तान की सियासत को यानी एक आगे बढ़ाने में बड़ी मदद दी, और तलखी जो थी वो अपने सियासी हरीफों के साथ बहुत कम की। अगर वो हमारे दरमियान मौजूद रहती तो मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान की तारीख जो है यकसर मुख्तलिफ होती। लेकिन जैसे आपको मालूम है कि परवेज़ मुशर्रफ साहब का जो दौरे हुकूमत है, उसके बाद पीपल्स पार्टी तो बरसर इख्तिदार आई, लेकिन उसको बेनज़ीर भुट्टो की क़यादत मुयस्सर नहीं थी, और इस लिहाज से वो कंट्रीब्यूट नहीं कर सकी जो उनकी ज़िंदगी में या उनकी वजह से कंट्रीब्यूशन हो सकती थी।
اچھا دوسرے شامی صاحب، ابھی دوبارہ یہ مذاکرات کا ڈسکشن تو ضرور چل رہا ہے، لیکن یہ صرف گفتگو تک ہی محدود ہے. علیمہ صاحبہ کہتی ہیں کہ جو بھی مذاکرات کی بات کرے گا وہ بانی کا دشمن ہے، پارٹی کے اندر بھی تقسیم ہے. آپ یہ موجودہ حالات کو پھر کس نظر سے دیکھ رہے ہیں؟ جو تحریک انصاف کے اینڈ پہ، پہلے اس اینڈ سے میں چاہتا ہوں کہ آپ پہلے گائیڈ کر دیں کہ تحریک انصاف میں کیا فقدان آپ دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیے، جو سیاسی جماعتیں ہیں اگر وہ ایک دوسرے سے بات نہ کریں، ایک دوسرے کا وجود برداشت کرنے پر تیار نہ ہوں، تو پھر جمہوریت جو ہے وہ کیسے توانا ہو سکتی ہے. اور اس وقت جو پی ٹی آئی کا المیہ یہ ہے کہ اس کے جو بانی چیئرمین ہیں وہ اس وقت قید ہیں، اور جو ان کی جو قیادت یعنی زندہ سے باہر ہے، اس کے پاس کوئی اختیار موجود نہیں ہے. یعنی پارٹی کا نظم جو ہے وہ برقرار نہیں رہ پایا. اس وجہ سے بھانت بھانت کی بولیاں بولی جا رہی ہیں اور سننے میں آ رہی ہیں. جب افتاد پڑی ہے پیپلز پارٹی پر یا مسلم لیگ نون پر، تو انہوں نے جو لیڈرشپ جن لوگوں کے حوالے کی ہے، انہوں نے اپنا پورے اختیار کے ساتھ اپنے معاملات کیے ہیں. یہ درست بات ہے کہ جو فیصلہ کن جو ایک پالیسی تھی وہ تو ظاہر ہے کہ محترمہ بینظیر بھٹو جو ہیں اور نواز شریف صاحب انہی کے پاس تھی، اور انہی کے اقدامات کی وجہ سے معاملات جو ہیں وہ تبدیل ہوئے. لیکن جو یعنی قیادت میدان میں موجود تھی وہ اتنی بے اختیار اور اتنی ناتجربہ کار کبھی نہیں تھی جیسی کہ اب پی ٹی آئی کو میسر ہے. اور پی ٹی آئی کے چیئرمین جو ہیں، بانی چیئرمین، وہ بھی ان کو کوئی سپیس دینے پر تیار نہیں ہے، اور قدم قدم پر ان کی طرف سے مداخلت ہوتی ہے یا ان کے نام پر مداخلت ہوتی ہے. تو ہونا تو یہ چاہیے کہ جو پارٹی کا نظم ہے وہ اپنے طور پر اپنے آپ کو اسرٹ کرے اور اپنی حکمت عملی بنائے، اور اس کے بعد معاملات جو ہیں وہ آگے بڑھائے. لیکن جب یہ بات چیت کا مرحلہ آتا ہے تو مزاحمت کی بات ہونے لگتی ہے، اور جب مزاحمت کی بات ہوتی ہے تو مفاہمت کی باتیں ہونے لگتی ہیں. تو ان کو یعنی کعبے کی ہے ہوس، کبھی کوئے بتا کی ہے، مجھ کو خبر نہیں میری مٹی کہاں کی ہے. صحیح ہے، واہ واہ، بہت اچھا. شامی صاحب، مجھے ایک اور بات آپ سے سمجھنا ہے کہ پچھلا جو سارا دور تھا اس میں تو دیکھیے بابا جمہوریت نوابزادہ نصر اللہ جو ہیں انہیں تو دیکھیں مرکز نگاہ حاصل تھی، وہ لے کے بھی چلتے تھے، سسٹم کو ایکسیپٹیبل بھی ہوتے تھے. اب محمود خان اچکزئی صاحب کے بارے میں بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ بھئی یہ رول بیسیکلی ان کے نبھانے کا ہے، تو وہ ایکسیپٹیبل ہی نہیں ہے، حکومت تک کو ایکسیپٹیبل نہیں ہے کہ انہیں وہ اپوزیشن لیڈر تک بھی لگا سکے. تو اس پہ بھی پلیز آپ، میں چاہوں گا رہنمائی کر دیں. لیکن حضرت رسول اللہ خان کی شخصیت جو ہے اور محمود اچکزئی کی شخصیت میں بہت فاصلہ ہے. محمود اچکزئی جو ہیں بعض اوقات گفتگو کرتے ہوئے احتیاط کا دامن ہاتھ سے چھوڑ دیتے ہیں. اس کے باوجود وہ ایک پرانے سیاست دان ہیں، اور وہ تمام سیاسی رہنماؤں کے ساتھ کسی نہ کسی رنگ میں کام کر چکے ہیں. تو نواز شریف صاحب سے بھی ان کا تعلق رہا ہے، اور پیپلز پارٹی کے ساتھ بھی ان کا رشتہ ناتا رہا ہے. اور اب تو عمران خان صاحب ان پر بھروسہ کر چکے ہیں اور ان کو کہہ رہے ہیں کہ آپ اس کو لیڈ کریں. تو میرا خیال اب یہ امتحان جو ہے وہ محمود خان اچکزئی کا ہے کہ کس طریقے سے وہ گاڑی جو ہے وہ چلاتے ہیں اور کس طرح سے اپنا راستہ کشادہ کرتے ہیں. تو امید کی جانی چاہیے کہ اگر ان کے پاس یہ اختیار باقی رہا اور کسی نے ان کی جو ہے لگام جو ہے اس کو کھینچ نہ لیا، تو شاید وہ کوئی کردار ادا کر سکیں، شاید کوئی راستہ بنا سکیں. لیکن جب یہ پی ٹی آئی کی طرف سے مختلف آوازیں اٹھتی ہیں تو ظاہر ہے ان کی پوزیشن بھی کمزور ہوتی ہے، اور وہ پھر اعتماد کے ساتھ بات کرنے کے قابل نہیں رہتے. اچھا شامی صاحب، یہ بات تو آپ بالکل درست فرما رہے ہیں. میں سمجھنا یہ چاہ رہا ہوں سر کہ گورنمنٹ تو کیوں چاہے گی کہ یہ مذاکرات بھی کامیاب ہوں؟ گورنمنٹ اتنی پاورفل بھی ہے اور بینیفیشری بھی ہے، تو گورنمنٹ کے اینڈ پہ آپ رہنمائی کیجئے کہ وہ کتنی انٹرسٹڈ ہے مذاکرات میں. دیکھیے، گورنمنٹ جو ہے ظاہر ہے اس کا مفاد تو اسی میں ہے کہ اس کا اقتدار جو ہے وہ پختہ رہے، وہ اس پہ براجمان رہے.
لیکن آپ اگر ایک وسیع تر تناظر میں دیکھیں تو ایک انلائٹنڈ سیلف انٹرسٹ بھی ہوتا ہے. تو جتنا سسٹم مضبوط ہوگا اور جتنا سیاسی استحکام ہوگا اس کا فائدہ حکومت کو بھی پہنچے گا اور اپوزیشن کو بھی پہنچے گا. اگر کوئی ہماری سیاست میں ٹھہراؤ آ جائے اور ایک دوسرے کو تسلیم کر لیا جائے اور ہم ایسے انتخابات کرانے میں کامیاب ہو جائیں جس پر کم سے کم اعتراضات ہوں اور فریقین جو ہیں ان کو خوش دلی سے قبول کر لیں, تو میں خیال یہ ایک بڑی پیش رفت ہو سکتی ہے. اور یعنی جو مجموعی جو ہماری صورتحال ہے اس میں ایک ٹھہراؤ پیدا ہو جائے گا اور یکسوئی پیدا ہو جائے گی جو سب کے لیے فائدہ مند ہوگی. تو یہ ایک حکومت کا فوری فائدہ نہ بھی ہو تو ایک دور رس فائدہ تو ضرور ہوگا. اور پی ٹی آئی جو ہے اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ وہ اپنا کردار جو ہے وہ ایک عام سیاسی جماعت کے طور پر ایک نارمل انداز میں ادا کرنے کے قابل ہو سکے گی. اس وقت تو جو پی ٹی آئی کی مشکلات ہیں ان میں سے یہ کہنا مشکل ہے کہ ان میں سے کتنی اس نے خود پیدا کی ہیں اور کتنی دوسروں نے اس کے حریفوں نے پیدا کی ہیں. اگر پی ٹی آئی جو ہے وہ ایک نارمل پولیٹیکل پروسیس جو ہے اس میں سے گزرتی اور اپنے ٹھنڈے پیٹوں اقتدار سے محرومی کو برداشت کر لیتی اور سسٹم کے اندر رہ کر اور پارلیمنٹ کے اندر رہ کر جدوجہد کرتی اور اپنی حکومتیں جو 2 صوبوں کی تھیں, پنجاب کی اور کے پی کے کی, ان کو ختم نہ کرتی تو آج حالات یکسر مختلف ہو سکتے تھے. شامی صاحب آخری بات جو میں سر سمجھنا چاہ رہا ہوں وہ آپ اکثر کوئی بھی نصاب اٹھائیں تو اس میں لکھا ہوتا ہے حکومتوں کی جو زوال ہے اس کے اسباب لکھے ہوتے ہیں, تو یہ اپوزیشن کے زوال کے اسباب بیسیکلی چل رہے ہیں کیونکہ گورنمنٹ کے سامنے اپوزیشن ہی کوئی نہیں ہے. تو 2026 پھر آنے والا جو وقت ہے آپ دیکھتے ہیں کہ اپوزیشن واپس آئے گی پٹری پہ, گورنمنٹ کو کوئی ٹف ٹائم دے پائے گی, کوئی اپنی بات منوا پائے گی, کوئی ڈائریکشن دے پائے گی, کوئی ایجیٹیشن کم از کم جو جمہوری دائروں کے اندر ہو اور گورنمنٹ کے اوپر ایک پریشر بھی ہو. دیکھیے ایجیٹیشن جو ہے وہ تو بہت ہو گیا. گزشتہ 2-2.5 سال سے ہم ایجیٹیشنل پولیٹکس ہی دیکھ رہے ہیں, لیکن اس کے نتیجے میں کوئی طاقت میں اضافہ نہیں ہوا پی ٹی آئی کی. تو اس لیے اب اس وقت تو امتحان ہے کہ وہ اپنی طاقت جو بچی کھچی طاقت ہے اس کو محفوظ کرے اور اپنے راستے کو کشادہ کرے. دیکھیے یہ جو سیاسی جماعتیں ہوتی ہیں یہ سیاسی عمل میں توانا ہوتی ہیں اور سیاسی عمل میں زندہ رہ پاتی ہیں. اگر سیاسی عمل جو ہے وہ شکار ہو جائے, آپ دیکھیے اب ہم نے قائد اعظم کی سالگرہ منائی ہے 1 دن پہلے, 149 سال ہو گئے کہ وہ اس دنیا میں تشریف لائے تھے. اب قائد اعظم کی سیاست کیا تھی؟ انہوں نے قانون کی پیروی کی ہمیشہ اور قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے بات چیت کے ذریعے, مذاکرات کے ذریعے اپنا راستہ جو ہے اس کو کشادہ کیا. یعنی انگریز حکومت جو تھی اس سے بھی مذاکرات, اپنے جو کانگریس کے حریف تھے ان سے بھی مذاکرات, مہاتما گاندھی سے بھی مذاکرات, ویول سے بھی مذاکرات اور ماؤنٹ بیٹن سے بھی مذاکرات, اور اسی کے نتیجے میں پاکستان حاصل ہوا اور اتفاق رائے سے حاصل ہوا. یعنی کانگریس نے بھی اس سے اتفاق کیا, انگریز حکومت جو تھی اس نے بھی اتفاق کیا اور مسلم لیگ اپنا مقصد حاصل کرنے میں کامیاب ہوئی. تو یہ ایک سیاست جو ہے وہ سیاسی جماعتیں کوئی چھاپا مار تنظیمیں نہیں ہوتی, نہ گوریلا تنظیمیں ہوتی ہیں, نہ اس نے اپنے کارکنوں کو ہر وقت آزمائش میں ڈالنا چاہیے. اور میرا خیال ہے کہ جو حالات ہیں ان کا جو تقاضا ہے, خان صاحب جو ہیں وہ بھی یہ سمجھ رہے ہوں گے, اور میرا خیال ہے کہ اگر وہ ٹھنڈے دل سے غور کریں گے تو ضرور اپنی گزشتہ کارکردگی کا جائزہ لے کر اپنے مستقبل کی بہتر صورتگری کر سکیں گے. بہت شکریہ. سینئر جرنلسٹ, سینئر تجزیہ کار مجیب الرحمان شامی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. پروگرام میں شارٹ بریک ایک شامل کریں گے, ہمارے ساتھ رہیے. بریک کے بعد خوش آمدید تحریک انصاف کے سینئر رہنما علی محمد خان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. خان صاحب بہت شکریہ وقت دینے کے لیے. مذاکرات کا دوبارہ ماحول تو بن رہا ہے, لیکن مذاکرات کی ڈسکشن کو لے کر پارٹی کے اندر بھی بہت ساری تقسیم ہے اور بہت سارے معاملات بھی ہیں. علیمہ بی بی اس پر اپنا ڈیفرنٹ موقف رکھتی ہیں, شیخ وقاص صاحب اس پہ اپنا ڈیفرنٹ موقف رکھتے ہیں, تحریک تحفظ آئین پاکستان اس پہ ڈیفرنٹ موقف, ایون کھوکھر صاحب جو ہیں مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب, ان کا اپنا ایک اوپینین ہے. تو آپ کس طرح سے دیکھ رہے ہیں اس سارے ماحول کو خان صاحب؟ جی بہت شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. فہد صاحب, خان صاحب کی
बाइज्जत तरीके से रिहाई होनी चाहिए, अपने उसूलों पे कॉम्प्रोमाइज़ किए बगैर। वो इस वक्त अपनी ज़िंदगी में पहली बार एक ऐसी सूरत हाल से दो चार हो चुके हैं जहां वो अपने साथियों के मरहून मिन्नत हैं कि खुद तो वो फैसला करते हैं, लेकिन ये वाला काम ऐसा है खान साहब को बाहर लाने में कि उसमें उनके साथियों यानी हम लोगों ने एक बुनियादी रोल अदा करना है। जिंदगी में ये इम्तिहान इस तरह का इमरान खान साहब पे पहले कभी नहीं आया, इसलिए हमें कोशिश करनी चाहिए कि खान साहब को हम रिहाई की तरफ लेके जाएं ताकि वो कौम को लीड कर सकें। अब उसके लिए क्या तरीकाकार अपनाया जाए, क्या सिर्फ एहतजाज किया जाए या बातचीत की जाए? मेरा इस पे मौक़िफ़ ये है कि सियासत में एहतजाज भी होता है, बातचीत भी होती है। अगर बातचीत से एक रास्ता निकलता है तो फबेहा, नहीं है तो एहतजाज तो एक सियासी जमात का हक है और वो हम करेंगे इंशाल्लाह। अच्छा, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं कि ये टीम जो उनकी है उसके बहुत सारे काम हैं जो उसने करने थे, बड़े टाइमली करने थे। फिर अब आप क्या देख रहे हैं, फिर वे फॉरवर्ड फिर क्या होना चाहिए, उसका हल फिर क्या होना चाहिए? आपके अपने साथी जो हैं, आपके अपने दौर के बड़े सीनियर लोग, फवाद चौधरी साहब का नाम ले लें आप, इमरान इस्माइल साहब का नाम ले लें, वो सारे कहते हैं ये टीम ही नहीं है, इस टीम से डिलीवर नहीं हो पाएगा, ये कैसे लेके चलेगी। तो फिर बहुत सारे लेकुनाज हैं, फिर तकसीम है, बड़े मसाइल हैं। फिर हल फिर आपको क्या समझ आता है इसका? बात आप बिल्कुल दुरुस्त कर रहे हैं, लेकिन हल क्या है? देखें, वो भी हमारे पुराने साथी हैं, बल्कि थे, छोड़ के चले गए जिस भी वजह से मजबूर हुए, मेरी हमदर्दी है उनके साथ। लेकिन कम से कम उन साथियों के बारे में ये बात नहीं करनी चाहिए जो इस वक्त मुश्किल में जैसे भी है इमरान खान के साथ खड़े हैं। लेकिन अगर पुराने साथी इमरान खान साहब की रिहाई के लिए कोई कोशिश करते हैं तो मैं ये भी बात करूंगा कि जो मौजूदा लीडरशिप है, मैं तो लीडरशिप रोल में नहीं हूं, क्योंकि ना मैं चेयरमैन हूं, ना मैं जनरल सेक्रेटरी हूं, ना कोई ऐसा बड़ा और कोई ओहदा है, लेकिन मैं एक पार्टी का एक एमएनए हूं, पार्टी का एक पुराना कारकुन हूं। मैं नई लीडरशिप को ये कहूंगा कि आप किसी भी इमरान खान साहब की रिहाई की कोशिश को डिस्करेज ना कीजिए, सिर्फ इस वजह से कि इमरान इस्माइल साहब या फवाद साहब या महमूद मौलवी साहब या कोई भी पुराना साथी कोई कोशिश कर रहा है, तो उनकी भी इमरान खान साहब से एक जमाने में एक मोहब्बत थी या अब भी है। तो मैं तो हर उस कोशिश को सपोर्ट करूंगा जिसमें इमरान खान और असीरान कोट लखपत की रिहाई की बाइज्जत, मैं हर सेंटेंस में ये कह रहा हूँ बाइज्जत। उसकी वजह यह है कि अगर उसूलों पे कॉम्प्रोमाइज करके निकलना हो तो फिर तो इमरान खान साहब को ये 800-900 दिनों की जेल की जरूरत क्या थी? 8-9 घंटे में बाहर आ जाते, बल्कि एक आधे घंटे में निकल आते। स्टैंड इमरान खान ने क्यों लिया? मैं अपनी मिसाल देता हूँ, मेरी 7 मरतबा की गिरफ्तारी क्यों हुई? मैं पहली गिरफ्तारी पे ही निकल आता। क्या वजह थी कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट से निकला, गिरफ्तार हुआ, लाहौर हाई कोर्ट के हुक्म पे निकला, गिरफ्तार हुआ, पेशावर हाई कोर्ट के हुक्म पे निकला, गिरफ्तार हुआ, और होता रहा। आखिर में पेशावर हाई कोर्ट ने मजबूर होकर एक हुक्म दिया कि अब अगर इसको गिरफ्तार किया तो उस सरकारी अफसर को या डीपीओ या डीसी को तौहीन अदालत होगी। तो इमरान खान ने एक स्टैंड लिया ना एक मकसद के लिए। तो जो भी लोग मैं एक्सपेक्ट करता हूं, और यहां मैं एक चीज पे अप्रिशिएट करूंगा मोहतरम महमूद खान अचकजई साहब को, कि महमूद खान अचकजई ने बड़ी खूबसूरत एक बात की। उन्होंने कहा कि मुझे इमरान खान साहब ने एक मैंडेट दिया है उनकी रिहाई का, लेकिन मैं उनकी इज्जत पे कॉम्प्रोमाइज नहीं करूंगा। तो ये मैं सबको कहूंगा, चाहे मौजूदा लीडरशिप है जो पार्टी में है या साबिका लीडरशिप है, आप सब कोशिश कीजिए, हम भी अपनी कोशिश करें कि इमरान खान अपने उसूलों पे कॉम्प्रोमाइज किए बगैर रहा हो, डील ना हो, पॉलिटिकल डायलॉग के जरिए निकलें। खान साहब, जो आप महमूद खान साहब की बात कर रहे हैं, तो आपको पता है कि हुकूमत ने तो अपोजिशन लीडर तक बनने में उनको एक्सेप्ट ही नहीं किया। तो बहुत सारी ऐसी आवाज़ें भी बीच में चाहिए थी। अब महमूद खान अचकजई साहब का बहुत बड़ा कद है, बहुत बड़ा नाम है, बड़े सीनियर सियासतदान हैं, बड़े रिस्पेक्टेड हैं, लेकिन बहुत सारी जगहों पे ऐसे लोग भी रिक्वायर्ड थे जो कोई रास्ता बनाने में भी महारत रखते। सिर्फ स्टेटमेंट्स देने में महारत वाले लोग तो बहुत सारे हैं, मौजूद हैं, वो काम भी कर रहे हैं, लेकिन वो जो बेसिक रिक्वायरमेंट थी, जो इस वक्त जो डोज रिक्वायर है, वो मिल ही नहीं रही, वो दवाई नहीं मिल रही। तो इसका फिर मुतबादिल भी फिर कोई नहीं, पार्टी के अंदर भी कोई ऐसा बंदा नहीं। वो फिर सारी नज़रें जब महमूद खान अचकजई साहब पर जाती हैं, तो अभी शामी साहब हमारे प्रोग्राम में मौजूद थे, हम उन्हें कह रहे थे कि भाई नवाबजादा नसरुल्लाह साहब को और महमूद खान अचकजई साहब को अगर हम कंपेयर करें तो क्या आप क्या रहनुमाई फरमाएंगे? तो शामी साहब फरमा रहे थे
کہ جو محمود خان اشرف ہیں وہ کبھی کبھی بات کرتے ہوئے احتیاط کا دامن چھوڑ دیتے ہیں. تو بہت ڈفرینس ہے. ان کا کہنے کا مطلب یہ تھا کہ ایکسیپٹیبلٹی کو لے کر آپ بالکل اچھے سے سمجھ رہے ہیں, تو اس پہ بھی گائیڈ کیجیے گا کہ اس کا کیا جواب ہے. دیکھیں فاق صاحب, جب یہ نیا الیکشن ہو گیا پچھلے سال 8 فروری کا, سر اللہ نے ہمیں بڑی کامیابی دی. باوجود اس کے کہ ہمارا آدھا مینڈیٹ غائب کر دیا گیا, پھر بھی ہم 90+ تھے قومی اسمبلی میں. اور میری فیلنگ یہ تھی کہ باہر جو مقتدرہ ہے یا اسٹیبلشمنٹ ہے یا اور جو سیاسی قوتیں ہیں, وہ عمران خان صاحب سے ایک طرح سے جو پورا نظام ہے, ایک طرح سے خدا نخواستہ ان کو فکر ہے, میں وہ دوسرا لفظ یوز نہیں کروں گا کہ ڈر ہے, بلکہ یہ کہ ان کو فکر ہے کہ عمران خان صاحب حکومت میں آ کے یا طاقت میں آ کے کیا سیاسی انتقام لیں گے, کیا بدلہ لیں گے. ایک ڈر یا ایک خوف یا ایک ایسی کیفیت جس میں آپ اعتماد کا فقدان اس کو کہیں. میں عمران خان صاحب سے 16 فروری کو پچھلے سال ملا. خان صاحب کو میں نے یہی ذکر کیا کہ دیکھیں, اگر ہم سے کوئی ڈر رہا ہے تو جتنا میں آپ کو جانتا ہوں, آپ سیاسی انتقام میں نہیں سمجھتا کہ آپ اس طرف جائیں گے. خان صاحب نے مجھے کہا بالکل ایسا ہی ہے. تو پھر میں نے ان کو ایک بات کی کہ پچھلے سال, یعنی جو میری بات ہو رہی تھی تو 2024 16 فروری تھی, تو میں نے ان کو 2023 کی بات کی جب خان صاحب کی ابھی گرفتاری نہیں ہوئی تھی, کہ رمضان المبارک تھا 2023 کا اور 2022 کے اینڈ میں, اور وہاں زمان پارک میں عمران خان صاحب سے ایک سوال کیا گیا ایک میڈیا پرسن کی طرف سے کہ کیا آپ فتح مکہ ماڈل کی بات کرتے ہیں, تو اگر آپ اقتدار میں آگے تو کیا آپ اس ماڈل کی طرف جائیں گے, یعنی کہ کیا آپ ایک عام معافی کا اعلان کریں گے. عام معافی کا مطلب یہ نہیں ہے کہ کسی نے قتل مقاتلہ کر دیا, ظلم کیا, اس کو معاف کر دیں. مطلب یہ ہے کہ آپ ذاتی انتقام کی طرف تو نہیں جائیں گے. باقی تو جس نے جرم کیا ہے, قتل کیا ہے, اغوا کیا ہے, جو بھی کیا, وہ تو عدالت میں اپنا جواب دے گا, کیونکہ وہ ہمارے پاس اختیار نہیں ہے کسی کو معاف کرنے کا. لیکن سیاسی انتقام کی بات ہو رہی تھی, تو خان صاحب نے کہا کہ میں نہ صرف فتح مکہ ماڈل پہ بلیو کرتا ہوں, اس کی طرف جائیں گے, بلکہ انہوں نے ایک سٹیپ آگے جا کے بات کی کہ انہوں نے کہا کہ دیکھو ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں کو لے کے ویسٹ نے اپنے ملکوں کو بہتر کیا. اور پھر انہوں نے ایگزامپل دی کہ جو نیلسن منڈیلا صاحب, کہ نیلسن منڈیلا نے ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن بنا کے ساؤتھ افریقہ کو اپارٹھیڈ یعنی نسلی امتیاز سے آزاد کر دیا. یہ بات میں نے آ کے باہر ایک مقصد کے لیے کی کہ اگر عمران خان صاحب سے کسی کو ڈر ہے, کسی کو خوف ہے, وہ دور ہو جائے, کہ وہ ایک لیڈر ہے, وہ ذاتی انتقام کے لیے نہیں آئے گا باہر, وہ ملک کو لیڈ کرے گا. تو اب یہ میں نے تفصیلاً آپ کو جواب اس لیے دیا کہ یہ جو ڈائیلاگ جو بھی کرے گا, میں تو کسی ڈائیلاگ کا حصہ نہیں ہوں, میں تو کسی کمیٹی کا حصہ نہیں ہوں, لیکن میں نے دیکھا ہے کہ ڈائیلاگ میں لوگ انوالو رہے ہیں, بیرسٹر گوہر انوالو رہے ہیں, علی امین خان انوالو رہے ہیں, ایکٹیولی جو رہے ہیں. مجھے نہیں پتا ابھی مجھے کہ محمود خان اچھا صاحب کس لیول پہ ڈائیلاگ میں انوالو ہے, آئی ڈونٹ نو. لیکن میں یہ کہوں گا کہ جو بھی ڈائیلاگ کرے اس کو یہ سٹینڈ لینا ہوگا دونوں طرف سے, ہماری طرف سے جو ڈائیلاگ کا حصہ ہو یا اس طرف سے جو ڈائیلاگ کا حصہ ہو, دونوں نے یہ سٹینڈ لینا ہے کہ جو باتوں پہ ایگری ہو جائے اس پہ پھر آپ نے سٹینڈ لینا ہے کہ بھئی اس سے پیچھے کوئی نہیں ہٹے گا. تو اس وجہ سے قداور لوگ یا ایسے لوگ جو اپنی بات پہ کھڑے ہو سکیں, پھر فیس کر سکیں اپنی لیڈرشپ کو کہ نہیں یہ بات ہوئی تھی. اب آپ نے اگر ایسے کوئی لوگ بیچ میں پڑ گئے, میں یہ سمجھتا ہوں کہ اللہ کرے گا, کوئی ایسا کوئی مسئلہ کشمیر تھوڑی ہے, میں سمجھتا ہوں تھوڑا سا دل بڑا کرنا ہے, اور انشاءاللہ عمران خان صاحب ایک بڑے پائے کے لیڈر ہیں, تو آپ کو ان کو جیل میں رکھ کے کیا فائدہ ہے؟ قوم کے ایک لیڈر کو جیل میں رکھ کے ملک میں کوئی سیاسی استحکام نہیں ہے. تحریک انصاف کے سینئر رہنما جی علی محمد خان ہمارے ساتھ موجود تھے. بہت شکریہ سر وقت دینے کے لیے. شارٹ بریک لیں گے جی, ہمارے ساتھ رہیے. بریک کے بعد خوش آمدید. ہمارے ساتھ اختیار ولی خان صاحب, وزیراعظم کے کوارڈینیٹر, مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما موجود ہیں. خان صاحب بہت شکریہ وقت دینے کے لیے. خان صاحب, اب تحریک تحفظ آئین پاکستان جو ہے انہوں نے کہا ہے کہ ایک تو 73 کے آئین کو اس کی اصل شکل میں بحال کریں, دوسرا شفاف انتخابات جو ہیں انہیں یقینی بنائیں, اور متفقہ طور پر نئے الیکشن کمشنر کی تقرری, اور اس کے ساتھ ساتھ پھر شفاف انتخابات اور یہ ساری چیزیں. یہ تو مطالبہ ان کی طرف سے سامنے آیا. آپ کو گورنمنٹ اس پہ کیا رد عمل ہے گورنمنٹ کا جی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ فواد شہباز صاحب. انفیکٹ دیکھیں, جو نئے الیکشن کمشنر کا اس کی تعیناتی کا وہ ہے, آپ نے جس طرح بات کی
تو یہ مطالبہ تو ٹھیک ہے، جائز ہے، بالکل وہ ہوگا، اپنے ٹائم پر ہوگا، اور جو اس کا کورس ہے، وہ پروسیس ہے، اس کے مطابق ہی ہوگا۔ ہاں، اس میں جو ہے تو مطلب ٹھیک ہے، میں مانتا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف شاید یہ چاہتی ہو کہ ان کی مرضی کا کوئی لگے کوئی چیف الیکشن کمشنر، جس طرح پہلے ماضی میں ہوتا رہا ہے، لیکن ایسا نہیں ہوگا۔ حالانکہ اگر ہم یہ دیکھیں تو یہ والا جو الیکشن کمشنر بیٹھے ہیں سلطان راجہ صاحب، تو یہ بھی انہی کے دور میں انہی کے لگائے ہوئے اور انہی کے من پسند تھے، لیکن بعد میں پھر ان کو پرابلم ہو جاتی ہے جب یہ الیکشن کے نتائج ان کی مرضی کے مطابق نہیں ملتے، تو پھر کو ہر وہ شخصیت پھر ان کو اچھے نہیں لگتے۔ جہاں تک دوسرا مطالبہ آپ نے بتایا، ان کا وہ دوسرا ہے شفاف انتخابات، ظاہری بات ہے آئین کی بحالی کا، 1973 کا آئین اس کی جی اصل شکل میں شفاف بحال۔ انتخابات، اب شفاف انتخابات پہ اگر ہم بات کریں تو اس کو تو کوئی پارٹی ڈینائی نہیں کرے گی۔ وی آل آر پولیٹیکل پارٹیز اینڈ ایوری بڈی از ویری مچ کنونسڈ اباؤٹ اٹ کہ ٹرانسپیرنٹ الیکشن جو ہے وہ تمام پولیٹیکل جماعتوں کا ایک وہ ہے، ایک ڈیمانڈ ہوتی ہے اور ان کی خواہش بھی ہوتی ہے۔ لیکن اس سے پہلے میرے خیال میں پاکستان تحریک انصاف بالخصوص اور پھر بالعموم جو ٹی ٹی اے پی کی جو یہ تنظیم بنی ہے، ڈائیلاگ کمیٹی ہے، ان کو کم از کم یہ چیز ذہن میں رکھنا ہوگا کہ وی ہیو دا سیم ریزرویشن ریگارڈنگ دا الیکشن 2018۔ 2018 میں جو ہمارے ساتھ ہوا تھا، تو ہمیں ٹرانسپیرنٹ الیکشن نہیں ملے، ہمارا مینڈیٹ چورا کر عمران خان صاحب کی جماعت کو، پی ٹی آئی کو دے دیا گیا تھا۔ تو وی اسٹک ٹو اٹ۔ اگر کوئی تحریک انصاف کی اور عمران خان صاحب کی ذمہ داری لے لے کہ آئندہ وہ کسی ریگنگ کی طرف نہیں جائیں گے اور وہ ایسی کسی ایکسرسائز کو سپورٹ اور پروموٹ نہیں کریں گے، تو ہماری طرف سے ان کو گرین سگنل ہے۔ نمبر 3، when it comes to the constitution thing of 1973، تو فہد صاحب 1973 کے کانسٹیٹیوشن کو کیا ہوا؟ وہ تو اپنی جگہ پر بحال ہے۔ کیا اس وقت باوجود تمام غلط بیانات کے باوجود سہیل آفریدی صاحب وزیر اعلیٰ ہیں؟ اس وقت پاکستان تحریک انصاف اسی آئین کے تحت حلف لیے ہوئے قومی اسمبلی میں بیٹھے ہوئے ہیں، صوبائی اسمبلی میں بیٹھے ہوئے ہیں، نیشنل اسمبلی میں اور سینٹ آف پاکستان میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو اگر آئین بحال نہ ہو تو کیا یہ آپ کو کہیں نظر آئیں گے؟ نو، کبھی بھی نہیں۔ تو میرے خیال میں یہ مطالبہ جو ہے، یہ ویسے وہ کہتے ہیں نا، وہ ویسے ڈریسنگ ٹاپنگ کے لیے انہوں نے شاید کر لیا ہوگا۔ آئین بحال ہے، اٹ از ویری مچ انٹیکٹڈ، اور ہاں اس میں اگر ترمیم کی بات ہے تو 26 کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ جب ہوئی تھی، تو اس میں پاکستان تحریک انصاف نے، بیرسٹر گوہر صاحب کی پریس کانفرنس آن ریکارڈ ہے، جب انہوں نے کہا تھا کہ the government was going to amend the 1/3 of constitution of Pakistan but we stopped them، اور ہم نے اس کی جو انٹینسٹی تھی وہ ختم کر کے اس کو ڈی انٹینسیفائی کر دیا ہے، جو امینڈمنٹ تھی۔ تو یہ تو کریڈٹ لیتے رہے ہیں، تو کس طرح ہم کہہ سکتے ہیں کہ کانسٹیٹیوشن جو ہے تو یا وہ اس وقت سسپینڈڈ ہے، یا اس کی جو کانسٹیٹیوشن میں امینڈمنٹ ہوئی ہے وہ ان لافل ہوئی ہے۔ میرے خیال میں یہ مطالبہ جو ہے یہ ویسے فیشن کے لیے یا شو شاہ کے لیے کیا گیا ہے، اس کا کوئی مجھے مطالبات ہونے چاہیے، کوئی ضرورت محسوس ڈائیلاگ نہیں کو بھی ہوتی۔ آگے بڑھائیں اور گپ شپ بھی آگے بڑھے، ایک ماحول بھی بن سکے گورنمنٹ کے اینڈ پر۔ کیا لسٹ ہونی چاہیے مذاکرات کی جس پر ڈائیلاگ ہو سکے، بات ہو سکے؟ دیکھیں، لاٹ آف تھنگز، سیاسی لوگ جب بیٹھتے ہیں نا تو وہ اس میں بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ ایجنڈے پر لائے بغیر، جب آپ کے بیچ میں فاصلے کم ہو جاتے ہیں، جب آپ کے بیچ میں جو درجہ حرارت ہے وہ کم ہو جاتا ہے، تو پھر بہت ساری چیزیں ڈسکس ہو سکتی ہیں۔ اور میں ایک بات آپ کو بتاؤں، یہ ڈائیلاگ جو ہے، اس کا ایجنڈا جو بھی ہوگا اس کا ایجنڈا، اس کے کچھ آؤٹ کم بھی نکلے گا، لیکن سب سے بڑا آؤٹ کم جو ہے وہ یہی ہوگا کہ جس بند گلی میں پاکستان تحریک انصاف جا کے پھنس چکی ہے، ان کو کہیں سے بڑا راستہ نہیں نا، چھوٹی سی پگڈنڈی ان کو ضرور مل جائے گی۔ لیکن یہ اور یہ خان صاحب، اپنے سفر یہ سسٹم کے لیے بھی، آپ کے سسٹم کے اندر آپ کی اپنی مضبوطی کے لیے، سسٹم جتنا مضبوط ہوگا، اختیار ولی خان صاحب اتنے مضبوط ہوں گے، آپ کا پرائم منسٹر اتنے مضبوط ہوں گے۔ آپ کے سسٹم ہی کی تو یہ ریکوائرمنٹ ہے کہ آپ کی اپوزیشن مضبوط ہو، اور یہ ڈیموکریٹک نارمز کے مطابق ہے، تو اپوزیشن ہے ہی نہیں اختیار ولی خان صاحب کی، اور آپ اکیلے ہی ہیں سارے۔ دو باتیں ہیں، ایک ہے اپوزیشن کی، اپوزیشن تو از ویری مچ دیئر۔ آپ دیکھتے ہیں کہ مطلب ان کی سوشل میڈیا پہ
تو ہمارے فیلڈ مارشل کے خلاف جس طرح ٹرولنگ ہوتی ہے وہ آپ نے دیکھی ہوگی، جو یو کے میں ہوا تھا وہ بھی آپ نے دیکھی ہوگی، عمران خان صاحب نے جو خود ٹویٹ کی تھی وہ بھی آپ کے سامنے ہے، اور جو قومی اسمبلی میں انہوں نے کیا وہ بھی آپ کے سامنے ہے، کل جو لاہور میں انہوں نے کیا وہ بھی آپ کے سامنے ہے. تو اپوزیشن از ویری مچ دیئر، بٹ when it comes to the norms things, there is no norms. کوئی نارمز نہیں ہے، کوئی سوشل نارمز نہیں ہے، کوئی پولیٹیکل نارمز نہیں ہے، کوئی کانسٹیٹیوشنل نارمز نہیں ہے. They think that they are above the law and above the constitution, and they think that کہ ان کا جو they are standing taller than Pakistan. حالانکہ ایسا نہیں ہے. I believe یہ لوگ تو کہتے ہیں نا کہ عمران نہیں تو پاکستان نہیں. ہم کہتے ہیں کہ پاکستان ہوگا تو سب ہوں گے، پاکستان نہیں ہوگا تو خان کیا، عمران کیا، فلان کیا، ڈمکان کیا. اچھا خان صاحب، آپ نے فرمایا تھا کہ بیرسٹر گوہر علی خان منت سماجت کرتے رہے، کچھ 7 دفعہ وزیر اعظم صاحب کے لیے، کوئی مذاکرات، ڈسکشن، ملاقاتیں، یہ ساری چیزیں. گوہر علی خان نے کہا کہ میرا تو سال ہو گیا، رابطہ ہی کبھی نہیں ہوا وزیر اعظم سے. سر وہ میری سٹیٹمنٹ جو ہے وہ دیٹس اے ویڈیو سٹیٹمنٹ، وہ کوئی لکھی ہوئی نہیں ہے کہ کوئی اس کو امینڈ کر سکے. میں نے اس میں لکھا تھا کہ بیرسٹر گوہر نے گزشتہ بیرسٹر گوہر نے بھی شاید وہ پڑھی ہے، دیکھی ہے، سنی ہے، لیکن وہ اپنے آپ کو میرے خیال میں کلین کرنے کے لیے یا صاف کرنے کے لیے انہوں نے کوئی انجسٹیفائڈ قسم کی کلیریفیکیشن دے دی ہے. میں نے یہ کہا تھا اینڈ آئی اسٹک ٹو مائی ورڈز کہ گزشتہ 10 دنوں میں بیرسٹر گوہر نے 3 بار میڈیا ٹاکس میں یہ بات کی ہے کہ بس کرے جی، اب ہمارے ساتھ بات کریں، we want to sit with you، ہم بات چیت چاہتے ہیں، خدا را جانے دے، معافی تلافی کی طرف آ جائیں، گفتگو کرنا، ڈائیلاگ کرنا چاہتے ہیں. تو آپ کو 3 بار انہوں نے کہا خان صاحب، آپ کو بیرسٹر گوہر علی خان صاحب پہ رحم نہیں آیا؟ آپ بیٹھے، وہ کہہ رہے ہیں تو بیٹھتے نہیں ان کے ساتھ؟ تو سر اس کے بعد پھر میرے وزیر اعظم نے، حالانکہ 6 بار اس سے پہلے میرے وزیر اعظم شہباز شریف نے ان کو آفر کی، تو ان کے جو آفر تھی جس میں سنسیریٹی تھی ڈائیلاگ کی، اسپیکر کی سربراہی میں ان کے لیے کمیٹی بھی بنا دی گئی، لیکن انہوں نے اس کو ریڈیکیول کیا، اس نے ان کا تمسخر اڑایا. لیکن اب جب بیرسٹر گوہر نے پھر بھی کہا تو آئی سویئر ٹو گاڈ، میں فہد بھائی آپ کے سامنے، آپ کے سامعین کے سامنے میں حلفاً کہتا ہوں کہ میری جماعت میں، پاکستان مسلم لیگ نون میں شاید 25% اس مذاکرات کے مطلب انہوں نے اتنا ہمیں ستایا ہے، اتنا ہمیں ریڈیکیول کیا، اتنی ہماری ٹرولنگ کی ہے، ہمارے مردوں تک کا انہوں نے تمسخر اڑایا ہے پاکستان تحریک انصاف نے. تو شاید کوئی اس کے ساتھ بیٹھنے کے لیے بھی تیار نہیں ہے. لیکن وزیر اعظم بڑا آدمی ہے، بڑا دل گردہ رکھتا ہے، بڑی کرسی پر بیٹھا ہے، بڑا ویژن اور بڑا سینہ، بڑا صبر رکھتا ہے. انہوں نے ان کو دوبارہ 7ویں بار انہوں نے آفر دے دی ہے. تو اب اس کے بعد پھر علیمہ خان نے کیا کہا، تو لٹرلی میں ایم ٹیلنگ یو، آئی ایم اے ہارڈ لائنر فرام مائی پارٹی. میں اپنی جماعت میں سختگیر موقف رکھنے والا بندہ ہوں، لیکن جب میرے وزیر اعظم نے کہہ دیا سو میں اس کا باؤنڈ ہوں، میں اس کو پھر آنر کروں گا. پھر شیخ وقاص کی سٹیٹمنٹ آپ اٹھا لیں کہ یہ دوغلاپن ہے، یہ منافقانہ ہے، یہ ہے، وہ ہے. What do you think of کہ آپ کیا سمجھتے ہیں؟ نہیں اس طرح تو اگر سٹیٹمنٹس کی بنیاد پہ آپ بات کر رہے ہیں، بالکل جیسے آپ بتا بھی رہے ہیں، تو طارق فضل صاحب نے کہا کہ بھائی ان کو پھر آپ قید تنہائی میں 8 فروری تک رکھیں. تو وہ تو آپ کے منسٹر کی طرف سے بھی جو بیانات آتے ہیں، آپ کے اپنے بیانات بڑے سخت ہوتے ہیں. سر میری رانا ثنا کہہ رہے ہیں کہ بھائی ان کو پھر الگ طرح سے دیکھیں گے، اگر یہ الگ سوچ رہے ہیں تو پھر وہ تو آپ کے سامنے ہے سارا کچھ. فہد صاحب، ایک ہوتا ہے ایکشن، ایک ہوتا ہے ری ایکشن. ہماری طرف سے آپ ریکارڈ اٹھا لیں، پاکستان مسلم لیگ نون کے کسی وزیر کا، کسی عہدیدار کا، کسی مشیر کا، کسی بھی جماعتی سطح کے ہمارے آفس بیئرر نے کبھی بھی کوئی اس طرح کی بات خود سے منہ اٹھا کے جو ہے وہ شروع نہیں کی ہے. یہ کوئی بات کرتے ہیں تو ہم جواب دیتے ہیں. تبھی جا کے میں نے پرسوں کہا تھا کہ ہمیں بھی پھر کوئی شوق نہیں ہے آپ سے مذاکرات کرنے کا، ورنہ اس سے پہلے تو ہم یہی کہتے ہیں کہ ہمارے وزیر اعظم نے کہہ دیا کہ مذاکرات کے لیے، ڈائیلاگ کے لیے آپ کو دعوت دیتے ہیں، آپ ناجائز مطالبات نہ رکھیں اور سنجیدہ مطالبات کے ساتھ آ جائیں. تو پھر ٹھیک ہے، بڑے نے کہہ دیا، لیڈر نے کہہ دیا، پرائم منسٹر نے کہہ دیا، ہی از دا چیف ایگزیکٹو آف پاکستان. ٹھیک ہے، مانتے ہیں، بالکل اس کی پابندی کریں گے، اس کو آنر کریں گے. تو ان کو بھی آنر کرنا چاہیے، یہ میری قیادت کو آنر کریں گے،
میں ان کی قیادت کو آنر کروں گا. یہ ہماری قیادت کی رسپیکٹ کریں گے, ہم ان کی رسپیکٹ کریں گے. یہ الگ تیاری جو رانا صاحب کہہ رہے ہیں یہ بتا دیجئے وہ کیا ہے پھر الگ تیاری؟ پھر اگر یہ الگ سوچ رہے ہیں تو الگ تیاری سے ہم اس پہ بھی ذرا مطلب if you think definitely اگر آپ ایک طرف مذاکرات کا ڈھونگ رچانا چاہتے ہیں اور دوسری طرف آپ کہتے ہیں کہ ہم کوئی حکومت گرانے کے لیے کوئی سازش کریں گے یا شرارت کریں گے یا ہمیں فارغ کر دیں گے, یا آپ کر تو ایسا آپ سکتے نہیں ہے, لیکن آپ کی شرارت کے مطابق آپ کو آپ کی نیت کی سزا پہ. محمد علی درانی صاحب میں سینئر سیاستدان خان صاحب وہ ہمارے پروگرام میں بتا رہے تھے کہ گورنمنٹ بالکل ہی نہیں چاہتی, گورنمنٹ کیونکہ بینیفیشری ہے تو گورنمنٹ کیوں چاہے گی کہ یہ مذاکرات کامیاب بھی ہوں اور یہ کسی منطقی انجام تک بھی پہنچیں. تو وہ ایک ڈیفرنٹ اوپینین تھا ان کا, میں نے کہا میں وہ بھی آپ کے سامنے رکھوں. درانی صاحب جو ہے وہی پرانا پالیٹیشن, لیکن ان کی ٹریننگ بھی ساری پرویز مشرف صاحب کے دور میں ہی ہوئی تھی. ان میں خود بھی ایک عامر کی جو ہے نا وہ ایک سوچ جو ہے وہ گھسی ہوئی ہے, وہ روح اس میں گھسی ہوئی ہے. جمہوری دور میں تو مجھے نہیں لگتا کہ ان کی کوئی تربیت ہوئی ہو, تو وہ ویسے سازشی شرارتی سوچ اگر ان کو کوئی آئی ہوگی, اس طرح کی کوئی بات نہیں ہے. بالکل گورنمنٹ بینیفیشری بھی ہے جو بھی آپ کہیں, لیکن بڑا پن بھی ہم ہی نے دکھایا ہے. جب ہم اپوزیشن میں تھے تو پرائم منسٹر شہباز شریف اس وقت اپوزیشن لیڈر تھے. جب آپ گواہ ہیں اس بات کے فہد صاحب, جب شہباز صاحب نے کہا تھا کہ ہم نے پاکستان پیپلز پارٹی کو میثاق جمہوریت ان کے ساتھ سائن کیا تھا, ہم آپ کے ساتھ میثاق پاکستان سائن کرنا چاہتے ہیں. یاد ہے آپ کو, اس کا تمسخر اڑایا گیا تھا اس وقت جب یہ حکومت میں تھے اور ہم اپوزیشن میں تھے. آج 7ویں بار میرا وزیر اعظم ڈیسک پہ ان کے جا کے اپوزیشن لیڈر ون عمر ایوب واز دیئر, ان کو آفر کی گئی تھی, اسد قیصر صاحب کو اور بیرسٹر گوہر صاحب کو آفر کی گئی تھی, پھر ان کے بعد انہوں نے پھر کی تھی. ہم تو ڈائلاگ پر یقین رکھتے ہیں, پولیٹیکل پارٹیز میں ڈائلاگ نہ ہو تو یہ پولیٹیکل پارٹی رہتی کدھر ہے. بٹ یہ بات اب محمد علی درانی صاحب کو کون سمجھائے گا کہ پاکستان تحریک انصاف کی وہ ٹریننگ, وہ تربیت, وہ نارمز ہے ہی نہیں. جب وہ حکومت میں تھے وہ تب بھی آپ کو یاد ہوگا نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کی میٹنگ میں سب آ گئے, وزیر اعظم شہباز شریف بھی اس وقت موجود تھے جب وہ اپوزیشن لیڈر تھے. بہت شکریہ اختیار ولی خان جی ہمارے ساتھ موجود تھے, کوارڈینیٹر ٹو پرائم منسٹر. پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے, فہد شہباز خان کو اجازت دیجیے, اللہ نے کے بعد.